سبحان اللہ سبحان اللہ میں کون کلاس کا شروع کروں کہ آپ لوگ کچھ بولیں گے تھوڑا سا اور شان صرف شان بتا دیجئے بہت اچھا بج رہا ہے مائی بینا بچے تھے کیا خدمت ان کی ماں نے ملاحظہ فرمائے چار مہینہ میں آنچل اٹھاتے اور جھوم کر بولے سبحان اللہ چار مہینہ میں آنچل اٹھاتے گوئی سوتالی وہ دودھے I'm gonna make it.